فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصلي على سيدنا ومولانا محمد كما أنت أهله، واغفر بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اے زمین آسمان کے مالک اللہ، اے رمضان کی نعمت دینے والے اللہ، اے قرآن کو ہم پر اتارنے والے اللہ، اے کریم مولا، آج کروڑوں فقیر لے کر اور کروڑوں فقیرنیاں لے کر اور اس مسجد کے اعتکاف والے لے کر اور پہلی صف کے نمازی لے کر اور راتوں کے تہجد گزار لے کر اور روزہ رکھنے والے لے کر آج یہ سارا وفد ہم تیرے در پر آئے ہیں. آج ہماری معافی کا اعلان فرما، آج ہماری معافی کا اعلان فرما. ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہماری چولی خالی ہے. یا اللہ، ہم تیری منت کرتے ہیں میرے مولا. چھوٹے چھوٹے بچوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، نیک لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، گناہ گاروں نے اٹھائے ہوئے ہیں، گھروں میں عورتیں ہیں، مرد ہیں، بوڑھے ہیں، آج سب کیسے میں راضی ہو گیا میرے مولا. ہم تھک گئے. بچہ روتے روتے ماں سے کہتا ہے، ماں میں تھک گیا ہوں، اب تو بس، اب تو میری بات جا. اے میرے رب، ہم بھی روتے روتے تھک گئے. اے میرے اللہ، تیرے حبیب کی امت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ عرب میں کیا ہو رہا ہے؟ عجم میں کیا ہو رہا ہے؟ اے میرے مالک، اے میرے اللہ، آج ہاں کر دینا یا اللہ. یہ باطل والے کہتے ہیں تمہارا رب کہاں ہے؟ بلاؤ اپنے رب کو. یہ دیکھ، بلانے آیا بیٹھا ہے مجمع، یہ کروڑوں کا مجمع تجھے بلانے آیا ہے. اب نہیں آئے گا تو پھر کب آئے گا؟ آج ہم نے تجھے منانا ہے، اپنے دیش کا دکھڑا بھی تیرے آگے ہے پیش کرنا ہے. اسی رات تو نے ہمیں یہ دیش دیا تھا، یہ اتفاق نہیں تھا، یہ تیری تقدیر تھی، یہ تیرا فیصلہ تھا. تو نے یہ دیش کا ٹکڑا ہمیں 27ویں شب دیا، 14 اگست کو تو نے 27 کے ساتھ جوڑا، 27 کو 14 کے ساتھ جوڑا. رمضان میں یہ ٹکڑا دیا، رمضان میں یہ دیش دیا. رکھنے والوں نے اس کا نام پاکستان رکھا، بنانے والوں نے سوچا ایک دیش بنے گا جس میں عزتیں ہوگی، جس میں زنا نہیں ہوگا، جس میں ظلم نہیں ہوگا، جس میں قتل و غارت نہیں ہوگا. اگر آج وہ زندہ ہوتے سر پیٹ کے بیٹھ جاتے. تجھے تیرے حبیب کے آنسوؤں کا واسطہ، ہمیں اپنے نیک بندے بندیوں کے نوکروں میں کھڑا کرنا، پر ہمیں ہتھکڑی نہ لگانا، ہمیں بیڑیاں نہ پہنانا. ہمارے ملک کو آباد فرما. یہ جتنے کیمرہ مین آئے ہوئے ہیں، ان سب کی دنیا اور آخرت بھلی فرما، اچھی فرما. ان سب کو ہدایت دے، ہمیں ہدایت دے. ربنا ربنا یا ربنا یا ربنا، آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی النبی الکریم. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.